سرنگر مز آو جموں کشمیر رورل ڈیولپمنٹ سوسائٹی طرف منشیات سوال پروگرام سانس کرنے یت مز سوسائٹی ہند ذمہ دار تو ممبرو علاوہ لوکن ہند بڑ تعداد شرکت کر ات موقع پہ یت منشیات کن مضر اثرات حوالہ کتن دال دن آو تت تقریب مز موجود لوکن زور دن آمت تم گھن بچن ہن پرورش کن زون دن یت زن اخ پائیدار سماج تیار کرنے یی ات موقع پہ یت سوسائٹی طرف مادر مہربان ایوارڈ بگرن آئی تت گلستان نیوز بہترین نشریات نشر کرنس حوالہ تہ ایوارڈ دن آمت یل زن فنکارو طرف ات موقع پہ پن فن تہ مظاہر کرنا آو اینول ڈے پروگرام ہوتا ہمارے جو سوسائٹی ہے جموں کشمیر رورل ڈیولپمنٹ سوسائٹی اور آج ہم نے یہاں پہ مادر مہربان ایوارڈ بھی دے دیے جس کی ہماری ریاست میں جو مینس ہے ڈرگس کا ڈرگ ایڈکشن جو پھیلا ہے ہماری ریاست میں جو خاص تر کشمیر میں جس کی وجہ سے نوجوان اس میں انوالو ہو رہے ہیں اس کے اویئرنیس کے لیے ہم نے یہاں ایک سیمینار رکھا ہے اس میں اسٹوڈنٹس پارٹیسپیٹ ہو رہے ہیں اور ہم نے اپیل کی ہے لوگوں سے کہ وہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں اور ہم نے مطالبہ کیا گورنمنٹ سے کہ ایک ڈرگ ایڈکشن پالیسی یہاں لاگو کی جائے کیونکہ یہاں پہ ایسے ریبلیٹیشن سینٹر بہت کم ہیں ان کو ہر ڈسٹرکٹ میں ضرورت ہے رکھنے کی اور ساتھ ساتھ جو اویلیبلٹی آف ہیروئن جو اویلیبلٹی آف چیرس یا کوئی کوریکس وہ اس میں چھاپا مارا جائے جو گاڑیوں میں یہاں لایا جا رہا ہے